على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. اور اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے وہ لوگ کے جو شیخی خورے اترانے والے فخر کرنے والے ہیں. اب یہ جو ذہنیت ہے جو شیخی بھگارنے والی ذہنیت اترانے والے مال دنیا پر, ظاہر ہے وہ مال کو سیت کر رکھیں گے. جب وہی ان کے لیے بنیاد ہے عزت کی تو اس کو وہ خرچ نہیں کریں گے, اس کو جمع کریں گے. لہذا اگلی آیت میں نتیجہ بیان کر دیا, الذین یبخلون و یامرون الناس بالبخل, جو لوگ کے خود بخل سے کام لیتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل ہی کا مشورہ دیتے ہیں. جیسے کل سورہ عنکبوت میں آیا تھا, اتبعوا سبیلنا ولنحمل خطایاکم, تم خامخواہ جو ہے دیوانے ہو گئے ہو, فینیٹک ہو گئے ہو, تمہیں اپنے مستقبل کا کوئی خیال نہیں ہے, اپنے بچوں کی کوئی فکر نہیں ہے, اپنے کیریئر کا کوئی خیال نہیں رہا ہے, تم نے ہمتن اپنے آپ کو جو ہے اس کے اندر جھونک دیا اس جدوجہد کے اندر. تو یہ ساری چیزیں جو ہے بہت ہی ناصحانہ انداز میں, یامرون الناس بالبخل, بھائی سب کچھ لگانے دینا چاہیے, کچھ سنبھال کے بھی رکھنا چاہیے, کچھ آڑے وقت کے لیے بھی ضرورت ہوتی ہے. وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ, اور جو پیٹھ موڑ لے گا, کیونکہ اللہ تو کہتا ہے خرچ کرو, یہ کہتے ہیں رکھو, اسی سے تو عزت ہے, چار پیسے ہوں گے تو تمہاری دنیا میں عزت ہوگی, چار پیسے ہوں گے مال اسباب نظر آئے گا تو تمہاری بیٹیوں کے رشتے آئیں گے, ورنہ کون تمہاری بیٹیوں کو پوچھے گا. جب تک یہ شان و شوکت نہیں ہوگی, یہ ساز و سامان اپنے گھروں میں نہیں رکھو گے, جو آئے کو دیکھ بھال کرنے والے انہیں نظر آئے یہاں پر رونق, تبھی تو کوئی تمہاری بچیوں کو پوچھے گا, ورنہ کون پوچھے گا. یہ ہے ایک طرف تو اللہ کا مطالبہ, لگاؤ کھپاؤ خرچ کرو, مت رکھو اپنے پاس, لگا دو, قل العف, جو بھی ضرورت سے زائد ہے خرچ کر دو. اور ایک یہ ہے کہ نہیں روکو, اسی میں عزت ہے, اسی میں دنیا کے لیے ہمارے تمام تقاضے جو ہیں ان کے صحیح طور پہ پورا ہونے کا امکان ہے. فرمایا جب اللہ کے راستے سے اللہ کی پکار سے کان بہرے کر لیے, پیٹھ موڑ لی, اور دنیا والوں کی یا نفس کی یہ بات مان لی, تو فرمایا وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ, جو پیٹھ موڑ لے تو اللہ تو غنی اور حمید ہے ہی, اسے کسی کی احتیاج نہیں. اب وہ آیت آ گئی جو میرے نزدیک اس کا کلائمیکس ہے. اس آیت کے ایک ایک لفظ کو سمجھیے, لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ, ہم نے ہی بھیجا اپنے رسولوں کو بینات کے ساتھ. بینات روشن چیزیں, اس میں اولاً تو آئے گا معجزات کا معاملہ, کہ جو رسولوں کی رسالت کا ایک گویا کہ بین اور ظاہر ثبوت بن جاتا تھا. اور بینات سے مراد وہ براہین بھی ہیں جو اس دین کی دعوت کے ضمن میں قرآن مجید میں آئی ہیں, جو فطرت انسانی کی جانی پہچانی چیزیں ہیں روشن. بہرحال ان میں معجزات بھی, اور جو بنیادی تعلیمات ہیں ہماری دین کی جن کا عنوان ہے ایمان, وہ در حقیقت ہماری روح کی اور ہماری جو باطن اور ہماری جو فطرت ہے اس کی جانی پہچانی شے. وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ, اور ان کے ساتھ ہم نے نازل فرمائی کتاب بھی اور میزان. یہاں ہے توجہ کیجئے, یہ سب کچھ کس لیے کیا؟ میزان سے مراد ہے وہ نظام عدل, حقوق و فرائض کا تعین کر دینے والا پورا نقشہ. عورت کے حقوق کیا ہیں, فرائض کیا ہیں, مرد کے حقوق کیا ہیں, فرائض کیا ہیں, مزدور کے حقوق کیا ہیں, فرائض کیا ہیں, اور جو امپلائر ہے اس کے فرائض کیا ہیں, اس کے حقوق کیا ہیں. ہر اعتبار سے فریقین کے مابین ایک توازن پیدا کرنے والی شے میزان, المیزان. یہی المیزان ہے جس کا ذکر سورہ شورا میں بھی آیا تھا, لیکن ہم نے وہ آیت جو ہے آج کے اپنے حصے میں شامل نہیں کی تھی. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان, اللہ ہے وہ ہستی کہ جس نے نازل فرمائی ہے کتاب بھی حق کے ساتھ اور میزان. یہ کتاب اور میزان بریکٹ ہو کر قرآن مجید میں انہی دو صورتوں میں آئی ہیں, سورہ شورا اور یہ سورہ حدید. اور یہی میزان ہے کہ جو دین حق کی شکل اختیار کر لی جس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں, اس لیے کہ نظام زندگی اب بہت گمبھیر ہو گیا تھا, اور اس نظام زندگی کے اندر اب ایک پورا نظام درکار تھا, نظام حق, سچا نظام, سچا دین وہ ہے کہ جو محمد الرسول اللہ کو دیا گیا. گویا کہ نوٹ کیجئے, حضور کے لیے فرمایا الہدا و دین الحق, یہ ہم سورہ فتح میں پڑھا ہے, آگے چل کے سورہ صف میں پھر پڑھیں گے. یہاں فرمایا بینات, کتاب اور میزان, تین چیزیں, وہاں دو چیزیں فرمائی. هو الذی ارسل رسوله بالہدا و دین الحق,
یہاں فرمایا ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو بالبینات نمبر ایک، اور نمبر دو وانزلنا معہم الکتاب نمبر دو، والمیزان نمبر تین. اب ان کو کوریلیٹ کیجئے، چونکہ حضور کا سب سے بڑا معجزہ بھی قرآن ہے، لہذا بینات اور کتاب مل کر الہدا بن گئے ہیں قرآن مجید، اور دین حق ہے جس نے کہ میزان نے جو شکل اختیار کی ہے، مکمل نظام جس کو فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اب آگے بڑھئے، یہ سب کچھ ہم نے کس لیے کیا؟ رسول کیوں بھیجے؟ بینات کیوں دی؟ کتاب کیوں نازل فرمائی؟ میزان کیوں نازل کی؟ یہ ہمارا مشغلہ تو نہیں تھا، ہابی تو نہیں تھی، کھیل تو نہیں تھا، کار عبث تو نہیں تھا، کس لیے تھا؟ لَيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ لوگ عدل پر قائم ہو. یہ ہے مقصد. یہی نہیں ہوتا تو یہ ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی ہے. پڑھے جاؤ قرآن، ختم کیے جاؤ، لیکن یہ کہ وہ قرآن کے میزان نصب نہیں ہو رہی، قرآن کا نظام قائم نہیں ہو رہا، تو گویا کہ اصل ہدف تو حاصل ہی نہیں. یہ سب کا سب ایک مشغلہ ہے. پھر یہ ایک رسم ہے، رہ گئی رسم ادا روح بلالی نہ رہی. کاہے کے لیے؟ لے یقوم الناس بالقسط. اب نوٹ کیجئے، سورہ شورا میں تین الفاظ آئے تھے. نمبر ایک، امرت لاعدل بینکم، مجھے حکم ہوا ہے تمہارے مابین عدل کروں. نمبر دو، اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، جو ابھی میں نے حوالہ دیا، وہ آیت نمبر 17 ہے سورہ شورا کی. آگے چل کر آیا، ملامت کے قابل کون ہے؟ انما السبیل علی الذین یظلمون الناس ویبغون فی الارض بغیر الحق، جو لوگوں کے حقوق تلف کرتے ہیں، اوپر ظلم کرتے ہیں. اب یہی چیز ہے جو یہاں آئی کہ ہم نے تو یہ کتابیں اس لیے اتاری، میزان اس لیے اتاری کہ لوگ اس نظام عدل پر قائم ہیں. اب کیوں قائم نہیں ہوتے؟ ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، جو اپنے حق سے زیادہ لے رہے ہیں وہ کیسے چاہیں گے کہ عدل کی کا وہ جو میزان ہے وہ نصب ہو جائے؟ لہذا وہ تو ریزسٹ کریں گے، دے آر باؤنڈ ٹو ریزسٹ. وہ تو چاہیں گے سٹیٹس کو رہے، ہمارا جاگیرداری کا نظام بھی جو کا تو قائم رہے، ہمارا سرمایہ داری کا نظام بھی جو کا تو قائم رہے، حکومت بھی ہماری اور ہمارے ہی مفادات کی نگرانی کرے، کروڑوں روپے کے ہمارے قرضے جو ہیں بیک جنبش قلم جو ہے رائٹ آف کر دیے جائیں. غریب نے اگر مکان لیا، اپنی قرض لیا ہے مکان بنانے کے لیے، تو اس کا مکان گرا دیا جائے گا، بیچ دیا جائے گا اگر وہ قرض ادا نہیں کرتا. لیکن یہ کہ کروڑ ہا روپے جو ہے وہ ایک جنبش قلم سے رائٹ آف کر دیے جائیں گے. یہ سارا ایک نظام ہے، اور اس کے بعض حصے دوسرے حصوں کو سپورٹ کرتے ہیں، یشد بعضہ بعضا، وہ اس کو تقویت پہنچاتے ہیں. اور یہ نظام کبھی نہیں چاہے گا کہ عدل قائم ہو. دعوت سے، دلیل سے، برہان سے، واعظ سے، نصیحت سے، ایک چھوٹی سی اقلیت مان لے گی بات، وہ آپ کے گرد جمع ہو جائے گی. اب ایک ہی راستہ رہ گیا، اس اقلیت کو جمع کرو، اس کو طاقت بناؤ، اس کو بل دے کر کوڑا بناؤ، اور اس کوڑے کو مارو اس باطل کے اوپر تاکہ وہ اس کا بھیجا نکال دے. اس کے سوا کوئی راستہ نہیں. اکثریت کبھی نہیں آئے گی، کبھی اکثریت نہیں آئی. انقلاب کا عمل ہمیشہ ایک اقلیت کے ہاتھوں رونما ہوتا ہے. اکثریت جو ہے وہ تو آپ نے دنیا میں لفظ سنا ہے بارہا، سائلنٹ میجورٹی ہوتی ہے، اور سائلنٹ میجورٹی انہی لوگوں کے چشم و ابرو کے اشاروں پر حرکت کرتی ہے جو ایٹ دی ہیلم آف افیئرز ہے. اور وہ وہی ہیں کہ جو جاگیردار اور سرمایہ دار اور زمیندار اور مختلف دار جو ہیں، وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں جن کے پاس، جن کے وہ پاور بیسز ہیں، وہ ان کے اوپر مسلط ہیں. لہذا آپ ایک ہی راستہ دیکھیے. قرآن مجید نے وہ سارا گیپ فل کر کے اس کے ایک جمپ میں فرمایا، وانزلنا الحدید، ہم نے لوہا بھی اتارا، فیہ باس شدید، اس میں جنگ کی صلاحیت ہے. یہ لوگ دلیل سے کبھی بات ماننے والے نہیں. ان میں سے ایک وہ اقلیت ہوتی ہے جو نکل آتی ہے. ابو بکر نکل آئے، اسی طبقے میں سے تھے، عمر اسی طبقے کے فرد تھے، حمزہ اسی طبقے کے فرد تھے، لیکن یہ کہ ایک اقلیت نکلتی، اکثریت نہیں مانتی. اس اقلیت کو اب منظم کر کے، حزب اللہ بنا کر، بٹ کر، کوڑا بنا کر، اسے وہ صورت شمشیر ہے دست قضا میں، وہ قوم، وہ صورت شمشیر جو ہے اس کو استعمال کیا جائے، اور پھر یہ کہ جد بغو ہو اس باطل کا بھیجا نکالا جائے. اس کے لیے لوہے کی طاقت ہاتھ میں لیں. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ، اس میں جنگ کی صلاحیت ہے. وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، لوگوں کے لیے کچھ اور فائدے بھی ہیں. میں کہا کرتا ہوں کبھی کبھی،
وہ چمٹا اور پھکنی اور توا اور پرات بھی اس سے بن جاتی تھی. اب تو ان میں سے کافی چیزیں ایلیمینیٹ ہوتی جا رہی ہیں ہمارے باورچی خانے کے. وہ پورا نظام جو نیا آ رہا ہے, پھکنی کا تو کہیں اب تصور رہا ہی نہیں غریب کا, چمٹا بھی شاید ہی کہیں رہ گیا ہو. بہرحال یہ چیزیں بھی تھیں جو بن جاتی تھی, لیکن اصل مقصد کیا ہے؟ وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ, اور تاکہ اللہ دیکھ لے کہ کون ہے اس کے وفادار بندے جو مدد کرتے ہیں اس کی بھی اور اس کے رسولوں کی بھی, غیب میں ہونے کے باوجود یا بن دیکھے. اللہ کو دیکھا نہیں نا, لیکن اللہ کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آئے, اس لوہے کی طاقت کو استعمال کریں, سرکوبی کریں جیسے کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ جیسے انہوں نے کیا. جیسے سورہ توبہ کی آج کل ہم پڑھ چکے ہیں, یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, وہ میدان میں آئے, انہوں نے لوگوں کو قتل بھی کیا, خود قتل بھی ہوئے. ان اللہ قوی عزیز, یقیناً اللہ تعالی خود قوی ہے خود عزیز ہے. چاہے تو آنے واحد میں یہ باطل کے نظام کو بلیا بیٹ کر دے, لیکن پھر کیسے معلوم ہوگا کہ اس کے وفادار بندے کون سے ہیں؟ کیسے ظاہر ہوگا کہ کس میں کتنی کچھ وفاداری تھی اللہ کے ساتھ, کس میں کتنی کچھ محبت تھی اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ, کس کے ہاں وہ ترازو جو ہے ان تین محبتوں کی طرف جھکی ہوئی تھی, اللہ کی محبت اور رسول کی محبت اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت, کیسے پتا چلے گا؟ یہ سب آزمائش ہے, اللہ دیکھ رہا ہے اس کے وفادار بندے اور اس کے وہ بے وفا بندے. وہ صرف دودھ پینے والے مجنوں کہ جو نام لینے کے لیے تو بڑے محب رسول بھی ہیں اور محب خدا بھی ہیں, لیکن اس کے لیے کوئی قربانی دینے کو تیار نہیں, یہ اس کے لیے چھلنی لگا دی گئی ہے. اب آئیے سورہ صف. سورہ صف کے بارے میں یہ بات جان لیجئے کہ یہ در حقیقت اسی ایک آیہ مبارکہ کی شرح ہے. یہ آیت نمبر 25 جو سورہ حدید کی ہے اس کی شرح ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ آیت بھی ختم ہوگی نصرت خدا اور نصرت رسول کے ذکر پر. کون ہے میرا مددگار اللہ کی راہ میں, بنو اللہ کے مددگار. جیسے یہ آیت ختم ہوئی تھی وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ, اللہ دیکھنا چاہتا ہے کون ہے اس کے وہ بندے جو لوہے کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد کے لیے میدان میں آ جاتے ہیں. یہاں پر بھی وہی بات نظر آئے گی, اور وہ آیت اس کی مرکزی آیت ہے. وہ تو چونکہ تمام رسولوں کے لیے بات آئی, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط, حضور کے لیے یہ آیت جو ہے یہی مضمون اس صورت میں ہے. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اب سورہ صف کو پڑھ لیجئے, ذرا جلدی سے چلنا ہوگا ہمیں. پہلی چار آیات تمہیدی ہیں, وہی ڈانٹ ڈپٹ کا انداز جیسے کہ سورہ حدید میں تھا, تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیوں اللہ پر یقین نہیں رکھتے, تمہیں کیا ہو گیا اللہ کی راہ میں کیوں خرچ نہیں کرتے, وہی انداز یہاں ہے. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ زبردست ہے کمال حکمت والا. یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون, اہل ایمان, اے ایمان کے دعوے داروں, کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں. کبورا مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, بہت بڑی شے ہے اللہ کے نزدیک بیزاری کی کہ تم کہو جو کچھ کے کرتے نہیں. اور چوتھی آیت میں بات کھول کے رکھ دی, جو میں نے کہا تھا کہ جو اس کوچے میں قدم رکھے سنبھل کر رکھے, سوچ سمجھ کر رکھے, جس کو ہو جان و دل عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں, وہ بیٹھے کہیں اپنے پاس. یہاں آنا ہے تو جان لو, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کانہم بنیان مرصوص, اللہ کو تو محبت اپنے ان بندوں سے ہے جو جنگ کرتے ہیں اس کی راہ میں. اب یہاں جہاد نہیں, قتال کا لفظ آ گیا. جہاد تو وسیع اصطلاح ہے, دعوت و تبلیغ میں بھی محنت صرف ہو رہی ہے تو جہاد ہے, تصنیف و تالیف میں ہو رہی ہے تو جہاد ہے, قلم سے جہاد, زبان سے جہاد, اپنے نفس سے جہاد, یہ سب جہاد ہے. قتال معین لفظ ہے, یہاں لفظ قتال آیا ہے. اللہ کو تو محبت اپنے ان بندوں سے ہے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صف باندھ کر, گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں. یہ محاورہ ہے, باقی صحیح ترجمہ وہی ہے کہ جو کیا تھا حافظ صاحب نے, ایسی عمارت جو جس کے اجزاء بڑے پیوست ہوں, جڑے ہوئے ہوں, کہیں رخنا نہ ہو, کہیں دراز نظر نہ آ رہی ہو, کوئی دراڑ نہ ہو, وہ عمارت بنیان مرصوص. لیکن یہ کہ اس کا محاورہ جو ہے جیسے سیسا پلائی ہوئی دیوار, صفیں جو باندھی جائیں گی
تو در حقیقت وہ دیوار سے زیادہ مشابہت پیدا ہوتی ہے. اس کے بعد کی چار آیات میں تاریخ بنی اسرائیل کے تین ادوار کا ذکر ہے کہ مسلمانوں تم سے پہلے یہ تھے اس مقام پر جس پر آج تم آئے ہو. یہ بنی اسرائیل یہ تھے اللہ کے نمائندے، اللہ کی کتابوں کے حامل، نبوت ان کے ہاں رہی، رسالت ان کے ہاں رہی. انہوں نے جب قول و عمل میں تضاد روا رکھا اور ایمان کے تقاضوں کو ادا نہ کیا تو اللہ نے راندہ درگاہ کر دیا. اب انہیں ہٹا کر اللہ نے تمہیں یہ منصب عطا فرمایا. پہلا دور حضرت موسیٰ کے ساتھ ان کا طرز عمل، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. اور یاد کرو جبکہ کہا تھا موسیٰ نے اپنی قوم سے، اے میری قوم کے لوگوں کیوں مجھے تکلیف دے رہے ہو، درا حالے کہ تم جانتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف. فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم، جب وہ ٹیڑھے ہو گئے تو اللہ نے ان کے دلوں کو بھی ٹیڑھا کر دیا. واللہ لا يهدي القوم الفاسقين، اللہ ایسے فاسقوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. دوسرا دور، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور یاد کرو جب کہ کہا عیسیٰ ابن مریم نے، 1300 برس کا فصل ہے اس میں موسیٰ اور عیسیٰ کے درمیان علیہ الصلاۃ والسلام، 1300 برس کے بعد پھر آخری رسول آ رہے ہیں امت بنی اسرائیل کے. اب جو آخری رسول بعد میں آئے ہیں وہ تو ہیں پورے تمام سلسلہ نبوت و رسالت کے خاتم، لیکن یہ کہ سلسلہ بنی اسرائیل کے انبیاء کے آخری کڑی حضرت عیسیٰ. اور یاد کرو جب کہ کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے، اے بنی اسرائیل میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف، تصدیق کرتے ہوئے آیا ہوں اس کی جو میرے سامنے موجود ہے تورات میں سے. مصدقا لما بین یدی من التورات ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، اور بشارت دیتے ہوئے آیا ہوں ایک رسول کی جو میرے بعد آنے والے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا نام نامی ہے احمد، احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم. فلما جاءہم بالبینات قالوا ھذا سحر مبین، جب وہ آئے ان کے پاس واضح تعلیمات بلکہ واضح معجزوں کے ساتھ، اس سے بڑے معجزے تو اور کسی رسول کو ملے ہی نہیں، وہ تو صرف حضور کو ملا ہے بڑا معجزہ، لیکن یہ معجزہ مانوی ہے، حسی نہیں ہے، آنکھوں سے دیکھا جانے والا نہیں ہے، یہ تو دل کی آنکھ سے دیکھو، اس کو ذہن سے سمجھو، لیکن دل کی یہ سر کی آنکھوں سے دیکھنے والے معجزات میں عظیم ترین وہ تھے جو حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ کو دیے گئے. لیکن قوم کا رد عمل کیا تھا؟ علماء بنی اسرائیل نے کہا یہ جادو ہے، اور جادو جو ہے وہ کفر ہے، لہذا یہ شخص مرتد ہے، واجب القتل ہے، اسے سوری دے دی جائے. ایک مسلمان قوم کا ضمیر اتنا بگڑ جاتا ہے، یا خمیر اتنا بگڑ جاتا ہے. اب اس کے بعد تیسرا دور ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب وہی ہے کہ جن کے بارے میں حضور کو تو یہ خیال تھا غالباً کہ یہ تو فوراً تصدیق کر دیں، یہ تو سب چیزوں سے واقف ہیں، قرآن مجید ان کی تصدیق کرتے ہوئے آ رہا ہے، موسیٰ کی، عیسیٰ کی، ابراہیم کی، یوسف کی، اسحاق کی اور یعقوب کی، سب کی تصدیق، ہارون کی، سب کا ذکر. لیکن یہ ہے کہ ان کا طرز عمل کیا رہا. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ، اس شخص سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ گڑے، تہمت باندھے اور اس کو درا لے کے اسے بلایا جا رہا ہو اسلام کی طرف، محمد الرسول اللہ دعوت دے رہے ہیں اسلام کی طرف. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. ان کا طرز عمل اب کیا تھا؟ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی منہ کی پھونکوں سے بجھا دے. اس میں ایک طنز ہے، طنز یہ ہے کہ یہود کی طرف سے کبھی بھی کھلے میدان میں مقابلے کی نوبت نہیں آئی، مسدل تھے، کھلے میدان میں نہیں آئے، سازشیں کرتے تھے، پٹیاں پڑھاتے تھے لوگوں کو، اپنی تقریروں سے اور اپنی گفتگو سے لوگوں کو آمادہ کرتے تھے کہ آؤ چڑھائی کرو، لیکن خود کبھی نہیں آئے کھلے میدان میں. یہ گویا کہ ان پر طنز کیا جا رہا ہے کہ یہ صرف منہ کے جھاگ اس سے چاہ رہے ہیں، یہ منہ کے پھاگ سے چاہتے ہیں کہ یہ نور خداوندی کو بجھا دیں، ان میں اتنی جرت نہیں ہے کہ میدان میں آئے. یہ سورہ حشر میں بڑے کھول کر بیان کیا گیا ہے کہ یہ کبھی بھی مقابلہ نہیں کر سکیں گے مسلمانوں تمہارا، الا فی قرن محصنت او من ورائے جدر، کہیں فصیلوں کے پیچھے اور قلعہ بند ہو کر، تو شاید جیسے عورتیں بھی پتھراؤ کر دیتی ہیں چھتوں کے اوپر چڑھ کر، اس سے زائد کبھی میدان میں آ کے مقابلہ نہیں کر سکے. یہیں سے لیا ہے علامہ اقبال نے، مولانا ظفر علی خان نے اپنے اس شعر کا جو آئیڈیا ہے کہ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، خونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ تو اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا
چاہے کافروں کو کتنا ہی ناپسند ہو۔ بلکہ وہ شعر بھی میں آپ کو سنا دوں جو چوتھی آیت تھی کہ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ۔ علامہ اقبال نے وہ اسلوب لیا ہے اپنے اس شعر میں کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند، اللہ کو محبت ان سے ہے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے باندھ کر، گویا کہ سیسہ پلائی ہوئی دیوار ہے۔ اب اس کے بعد وہ آیت آ گئی جو اس سورت کی مرکزی آیت ہے، واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ تعالیٰ تو اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا چاہے یہ کافروں کو کتنا ہی ناپسند ہو۔ اب وہ آیت آئی، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو الہدا اور دین حق دے کر۔ میں پھر توجہ دلا رہا ہوں، سورہ حدید کی وہ آیت اور سورہ صف کی یہ آیت، یا اور یہ آیت پہلے آ چکی ہے سورہ فتح میں بھی اور سورہ توبہ میں بھی، کوریلیٹ کر لیجئے۔ وہاں تین چیزیں تھیں، بینات معجزے، کتاب اور میزان، یہاں دو رہ گئیں۔ بینات جمع کتاب یہ قرآن ہے الہدا، یہی معجزہ ہے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم، اور نمبر دو المیزان نے دین حق کی شکل اختیار کی، اب وہ کامل نظام بن گیا ہے، ہر ہمہ جہتی پہلو اس کے اندر جو ہے وہ شامل ہو گئے۔ کس لیے بھیجا؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ غالب کریں اسے کل کے کل نظام پر، کل کے کل دین پر، کل کے کل نظام زندگی پر، وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، چاہے یہ مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار ہو۔ اب اس کے لیے پکار، اب تک تو بات آئی تھی نا، کلمہ خبریہ آیا تھا، مومن تو صرف وہ ہے جو ایمان رکھے، یقین والا، شکوک و شبات والا نہیں، اور جہاد کریں اللہ کی راہ میں، اپنے جانے اور مال کھپائیں۔ اب یہاں پر وہ آ رہا ہے ایک دعوت اور ایک پکار اور للکار کے انداز میں، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، اہل ایمان کیا تمہاری رہنمائی کی جائے، کیا میں تمہاری رہنمائی کروں ایک ایسی تجارت کی طرف جو تمہیں عذاب علیم سے چھٹکارا دلا دے۔ جہنم سے چھٹکارا پانا چاہتے ہو تو ایک کاروبار کرنا پڑے گا، جس طرح کاروبار میں چھوٹا ہو یا بڑا ہو محنت بھی صرف ہوتی ہے اور پیسہ بھی لگتا ہے، اگر سرمایہ کم ہے محنت زیادہ ہو جائے گی، آپ ایک ٹوکری لے کر پھلوں کی اور پھریں گے سارا دن، 40-50 روپے شام تک لے آئیں گے بچوں کے لیے، سرمایہ کم تھا محنت زیادہ ہے، سرمایہ بڑھے گا ریڑھی لگ جائے گی، اب محنت کم ہو گئی بوجھ اب گردن پر نہیں ہے، اور سرمایہ بڑھے گا کھوکھا لگ جائے گا، اور سرمایہ بڑھے گا بڑی شاندار دکان ہوگی، اور سرمایہ بڑھے گا امپورٹ ایکسپورٹ کا دھندا ہوگا۔ لیکن یہ کہ یہ دو چیزیں ہمیشہ، سرمایہ اور محنت، وہی سرمایہ اور محنت لگاؤ گے اللہ کے دین کے لیے تو جہنم سے چھٹکارا ملے گا۔ تجارت تو وہ بھی ہے، تجارت یہ بھی ہے، یہاں کی تجارت میں تمہیں کچھ منفعت چاہیے اور اس تجارت کا فائدہ یہ ہے کہ جہنم سے چھٹکارا پا جاؤ گے۔ هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، تؤمنون باللہ ورسولہ، ایمان پختہ رکھو اللہ پر اور اس کے رسول پر، وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنی جانوں کے ساتھ اپنے اموال کے ساتھ، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھو۔ وہ بہتری کیا ہے؟ اب اس کی وضاحت آ رہی ہے، یغفر لکم ذنوبکم، تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائے گا، ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، ان باغات میں تمہیں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، ومساکن طیبہ فی جنات عدن، ریزیڈینشل گارڈنز میں بڑے عمدہ ریزیڈینسز فراہم کرے گا، بہت عمدہ مسکن، بہت اعلیٰ محل عطا فرمائے گا، اور وہ بھی باغات کے اندر ہوں گے، باغیچوں کے اندر ہوں گے۔ ان تین چیزوں کو آگے فل سٹاپ لگایا، ذالک الفوز العظیم، یہی ہے اصل بڑی کامیابی۔ البتہ اس بریکٹ کے باہر ایک شے اور ہے، واخرى، ایک اور شے بھی، تحبونہا، جو تمہیں بہت پسند ہے، اس میں بھی ایک تعریض ہے، اللہ کو اس فتح وطح سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، اللہ کو تو تمہیں آزمانا ہے، تم نے اپنا سب کچھ لگا دیا، تم کامیاب ہو گئے، چاہے وہ انقلاب آئے نہ آئے، چاہے وہ دین قائم ہو نہ ہو، تم کامیاب ہو جاؤ گے اگر تم نے اپنا سب کچھ اس میں کھپا دیا، یہ ہے کامیابی اصل۔ اور اصل کامیابی بندہ مومن کے لیے در حقیقت آخرت کی کامیابی ہے، دنیا میں نصرت آئے، فتح آئے، یہ اضافی شے ہے، یہ گویا کہ ایک ثانوی شے ہے، اخرى تحبونها، دوسری چیز جو تمہیں پسند ہے،
وہ کیا ہے؟ نصر من اللہ و فتح قریب۔ اب یہ ظاہر بات ہے کسی خاص وقت پر یہ بشارت دی جا رہی ہے کہ اب اللہ کی طرف سے مدد اور فتح جو ہے قریب ہے، بالکل آیا چاہتی ہے، تمہاری قدم بوسی کرے گی فتح۔ اور اس کے بارے میں جہاں تک سیرت کے مطالعے سے مجھ پر منکشف ہوا وہ یہ ہے کہ یہ غزوہ احزاب کے بعد ہے۔ غزوہ احزاب میں مسلمانوں نے ثبوت دے دیا اپنی صداقت کا، اپنے ایمان صادق کا، اپنی ثابت قدمی کا۔ اس کے بعد حضور نے فرما دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، اور میرے نزدیک وہ اس حکم کا امتثال امر ہے، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اے نبی اب بشارت دے دیجئے اہل ایمان کو۔ وہ بشارت اس وقت حضور نے ان الفاظ میں دی، غزوہ احزاب کے فوراً بعد، لَن تَغْزُوكُمْ قُرَيْش بَعْدَ عَامِكُمْ هَذَا، اے مسلمانوں اب ٹیبلز ٹرن ہو چکی، اب قریش میں جرت نہیں ہے کہ وہ تم پر حملہ آور ہو اس سال کے بعد، انیشیٹو ان کے ہاتھ سے نکل گیا۔ وَلَكِنَّكُمْ تَغْزُونَهُمْ، بلکہ اب تم ان کی طرف جو ہے رخ کرو گے، پیش قدمی کرو گے۔ چنانچہ اگلے ہی سال آپ نے وہ سفر کیا عمرے کے لیے، اور جس کے نتیجے میں صلح حدیبیہ ہو گئی، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا والی بات ہو گئی۔ تو در حقیقت وہ شرح ہے اس آیت کی۔ اب وہ آخری آیت آ گئی جس میں بڑی گہری مشابہت ہو جاتی ہے اس سورہ حدید کی آیت نمبر 25 کا جو ابتدائی حصہ ہے، وہ تو هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ میں آگے، اور جو آخری حصہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اہل ایمان اللہ کے مددگار بنو۔ وہاں کیا تھا؟ ولیعلم اللہ من ینصره ورسله بالغیب، اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وفادار بندے جو غیب میں ہونے کے باوجود اللہ کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتے ہیں۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اہل ایمان اللہ کے مددگار بنو۔ کما قال عیسی ابن مریم عن الحواریین، جیسے کہا تھا ایک وقت میں عیسی ابن مریم نے اپنے حواریین سے، من انصاری الی اللہ، کون ہے میرا مددگار اللہ کی طرف۔ تو نصرت کی دو نسبتیں ہو گئی، اللہ کی مدد اس لیے کہ دین اللہ کا ہے، غلبہ اس کا ہے، اس کی حکومت قائم کرنی ہے، حکومت الہیہ قائم کرنی ہے، اس کا نظام ہے جس کو برپا کرنا ہے۔ اور رسول کی نصرت اس لیے کہ فرض منصبی رسول کا ہے، اصلا رسول بھیجے گئے الہدا اور دین حق دے کر تاکہ اسے غالب کرے۔ تو گویا کہ نصرت دو ہو گئی، رسول کی نصرت اور اللہ کی نصرت۔ قال الحواریون نحن انصار اللہ، کہا تھا حواریین نے ہم ہیں اللہ کے مددگار۔ نتیجہ کیا نکلا؟ فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ، بنی اسرائیل دو حصوں میں منقسم ہو گئے، ایک حصہ ایمان لایا، ایک نے کفر کیا۔ ابتدا میں ایمان لانے والا حصہ بہت قلیل، قدر قلیل، کہتے 72 افراد کل تھے، جن میں سے 12 وہ حواریین تھے جو ہر وقت ان کے ساتھ رہتے تھے۔ ان میں سے ان کی اپنی روایت کے مطابق ایک وہ تھا جس نے کہ غداری کی اور خبر پہنچائی اور گرفتار کروایا حضرت مسیح کو، اگرچہ انجیل برنباس سے جو معلوم ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اسی کی شکل بدل دی گئی تھی، وہ گرفتار ہوا ہے۔ اصل میں حضرت مسیح کو تو اللہ تعالیٰ نے اس باغ کے اندر، اس کمرے کے اندر ہی سے سیدھا اٹھا لیا ہے آسمان پر، اور وہ آئیں گے بنفس نفیس، نازل ہوں گے، وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے۔ لیکن یہاں تاریخ کا اشارہ کیا گیا ہے کہ ایک گروہ کفر پر اڑ گیا، جنہوں نے حضرت مسیح کو کافر قرار دیا، مرتد، واجب القتل، اور ان کی شان میں گستاخیاں کی، ان کی والدہ ماجدہ حضرت مریم صدیقہ ان کے اوپر گستاخیاں کی، تہمتیں لگائی، اور ایک وہ تھے جو ایمان لائے۔ لیکن تاریخ کی حقیقت یہ ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرا یہود مغلوب ہوتے چلے گئے اور عیسیٰ کے نام لیوا غالب آتے چلے گئے، تاکہ آج بھی اگر یہود کا وجود دنیا میں کچھ ہے تو عیسائیوں کے رحم و کرم کی وجہ سے، ان کی سپورٹ کی وجہ سے، ورنہ یہ ہے کہ اسرائیل جیسی مملکت جو ہے ایک دن کے لیے قائم نہیں رہ سکتی، چاہے وہ اپنے سارے ایٹم بم بھی استعمال کر لیں۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ امریکہ کی سپورٹ ختم ہو جائے تو چند دنوں کے اندر تکہ بوٹی ہو جائے گی ایک یہودی کی۔ لیکن یہ ہے کہ بہرحال جب تک امریکہ نے پروٹیکشن دی ہوئی ہے تو الا بحبل من اللہ وحبل من الناس، یہ سورہ آل عمران میں الفاظ موجود ہیں، یہ اس کی گویا کہ شرح ہے۔ بہرحال فرمایا فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ، تو اللہ تعالیٰ نے، اللہ فرما رہے ہم نے مدد کی ان کی جو ایمان لائے ان کے دشمنوں کے خلاف، فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، اور پھر وہی غالب ہوئے۔ اب اس میں نوٹ کیجئے، کل بھی میں نے سورہ مجادلہ کی آیت کے حوالے سے کہا تھا،
رسولوں کا غلبہ ناگزیر ہے. کتب اللہ لاغلبنہ انا ورسلی. اس غلبے کی دو شکلیں میں نے کل بتائی تھی. ایک غلبہ حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح کو اس شکل میں ہوا کہ دشمن سب ہلاک کر دیے گئے، کفار و مشرکین ختم کر دیے گئے. ایک غلبے کی صورت وہ ہے جو محمد الرسول اللہ کے ہاتھوں ہوئی. اگرچہ یہ شعر پورا کا پورا اس پر صادق نہیں آتا، لیکن ایک کیفیت سی اس میں ہے کہ نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساقی. قوموں کا ہلاک کر دیا جانا جو ہے وہ بھی غلبے کی ایک شکل تھی، لیکن اصل شکل تو وہ تھی جو محمد الرسول اللہ کے دست مبارک سے ہوئی کہ قوم بھی رہی اور اللہ کا دین غالب ہو گیا. جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. تیسری شکل اس میں ایڈ کیجئے، ضروری نہیں کہ وہ غلبہ نبی کے اپنے ہی سامنے ہو جائے، یہ غلبہ بعد میں بھی ہو سکتا ہے، جیسے کہ حضرت مسیح کے ساتھ ہوا. ان کے سامنے تو غلبہ نہیں ہوا، لیکن یہ کہ اس کے بعد ان کے نام لیواؤں کو غلبہ حاصل ہوا ان کے دشمنوں کے خلاف، یہ اس کی ایک مثال ہے. اور اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے ذہناً، جو بھی اس وادی میں قدم رکھے کھلے دل کے ساتھ اسے تسلیم کرے کہ اس کی کوئی ہمارے دل کے اندر آرزو نہیں ہونی چاہیے کہ لازماً ہمارے سامنے ہی وہ کام ہو جائے. یہ آرزو بڑی ہی گمراہ کن آرزو ہے، یہ انسان کو بائی ہک اور بائی کروک کے راستوں کی طرف لے کر جاتی ہے. سیدھی انگلیوں اگر گھی نہیں نکل رہا، ٹیڑھی انگلیوں سے نکالو، میری زندگی تو اب ختم ہوا چاہتی ہے اور میری جدوجہد کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آ رہا. تو آدمی ادھر ادھر دائیں بائیں، جیسے کہ وہ گیند کیری کرتا ہے کوئی فٹ بالر یا کرکٹ کا اس کا کھیلنے والا، ہاکی کا، اس طرح کے حربے اختیار کرنے پر اتر آتا ہے اور بڑی بڑی تحریکوں کی تباہی کا سبب یہی شے بن جاتی ہے. بالکل اس سے بھی سینے کو خالی کر دینا چاہیے. ہمیں دلچسپی اس سے نہیں کہ ہماری کامیابی اس دنیا میں ہو یا نہ ہو. ہمارے ہاتھوں وہ غلبہ دین کی وہ سعادت جو ہے ہمیں بہت پسند ہے، غلبہ دین، لیکن یہ کہ ہمارے ہاتھوں ہو یہ بھی ایک طرح کی خود غرضی ہے، اسے بھی سینے سے نکال دیجیے. اس لیے کہ ہمارے بعد ہو جائے، ہمیں تو ایک صحیح نہج پر کام کیے چلے جانا ہے. نتیجہ ہمارے سامنے نکلے نہ نکلے، اس کے لیے حضرت مسیح علیہ السلام کی شخصیت یہ ہمارے لیے بہت بڑی مثال اور روشنی کا ایک بہت بڑا مینارہ ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم. پھر ہم رواں ترجمہ کریں گے. یہ جیسے میں نے عرض کیا کہ سورہ حدید کی آیت نمبر 25 کی شرح ہے سورہ صف، ایسے ہی آیت نمبر 9 کی شرح ہے سورہ جمعہ. آیت نمبر 9 کیا تھی؟ کہ اگر ایمان کی کمی محسوس کرتے ہو مسلمانوں، اگر تم اپنے سینوں میں جھانکو اور دیکھو کہ وہ یقین والی بات نہیں ہے، اگر یقین والی بات نہیں ہے تو جہاد کہاں سے آ جائے؟ وہ تو اس کا نتیجہ ہے، یا تو وہ پھر ہوگا ذاتی کسی علو مرتبت کے لیے، اپنی کوئی شخصیت کے ظہور کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے، وہ تو ہوگا یریدون علوان فی الارض ولا فسادا والی بات. وہ جہاد کے جو مطلوب ہے وہ تو یقین والے ایمان کا ایک نتیجہ ہے. وہاں وہ بات ہوگی تو آگے اس میں سے برگو بار آئیں گے، وہ جڑ ہے جس سے کہ وہ پودا پروان چڑھے گا. اور اگر وہ کم ہے تو اس کے لیے نشاندہی وہاں ایک آیت میں کر دی تھی، یاد ہے، وما لکم لا تؤمنون باللہ، کیا ہو گیا تمہیں، ایمان کیوں نہیں پختہ رکھتے؟ جواب کیا دیا گیا اس کے بعد؟ هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الى النور وان اللہ بكم لرؤوف رحیم. در حقیقت اسی کی شرح سورہ جمعہ ہے کہ جو عظیم مشن حوالے کیا اللہ نے اپنے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم، جس کی تکمیل رسول نے ایک حد تک کر دی، جزیرہ نما عرب پر اللہ کے دین کو غالب کر دیا. پھر رسول کے جانساروں نے اسے اس وقت کی جو متمدن دنیا تھی، معلوم دنیا، اس کے ایک بڑے حصے پر 24 برس کے اندر اندر اس کا جھنڈا لہرا دیا. اس کے بعد کا عمل جو ہے وہ تو پھر ایک ریورسل ہے، سٹیج بائی سٹیج، درجہ بدرجہ، لترکبن طبقن طبق کی بجائے وہ جو تنزل ہوا ہے رفتہ رفتہ اس کی داستان ہے. اس وقت ایک انچ زمین نہیں ہے پورے کرہ ارضی پر جہاں اللہ کا دین بتمام و کمال قائم. یہ ہے ہمارا حال. تو اب اگر اس کے لیے کام کرنا ہے تو شروع کہاں سے کرنا ہوگا؟ وہی ایمان پہلے پیدا کرنا. لہذا در حقیقت اس کا جو اساسی منہاج ہے وہ قرآن پر مبنی ہے. بس قرآن جو ہے اس سورت کا جو مضمون ہے وہ قرآن ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الجمعہ. يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم.
تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے، اس اللہ کی جو الملک ہے، بادشاہ حقیقی، القدوس ہے، نہایت پاک، ہر عیب نقص اور احتیاج سے مبرہ، العزیز زبردست ہے، جو چاہے کر گزرنے والا، فعال لما یرید، الحکیم کمال حکمت والا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، وہی ہے جس نے اٹھایا امیین میں ایک رسول انہی میں سے، وہ کیا کرتا ہے رسول، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، انہیں سنا رہا ہے اللہ کی آیات اور انہیں پاک کر رہا ہے، تزکیہ کر رہا ہے، یہ آیات بینات ہی تزکیے کا ذریعہ ہے، یہی ہے شفاء لما فی الصدور، یہ ذہن میں جب اترتا ہے قرآن تو نظریاتی صفائی کرتا ہے، دل میں آتا ہے، دل پہ اترتا ہے تو یہ جو روگ ہے سینوں کے، شفاء لما فی الصدور، یہ ان کا مداوا بنتا ہے اور یہی تزکیہ ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تعلیم دیتا ہے انہیں کتاب اور حکمت کی، یہ پروسیس ہے جس سے حضور نے وہ حزب اللہ تیار کی، وہ بنی بنائی نہیں مل گئی تھی، جو میں نے کہا ایک ایک تنکا چننا پڑا ہے، ایک ایک پودے پر حضور کا خون جگر جو ہے وہ کھپا ہے، صرف ہوا ہے تب اس کی آبیاری ہوئی، لیکن عمل بنیادی کیا ہے، قرآن کے گرد گھوم رہا ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، اور یقیناً پہلے تو وہ کھلی گمراہی میں تھے، یہ امیین، ان سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا، وہ جو ہم نے پڑھا ابھی سورہ شورا میں کہ نبی کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ، انہی میں سے نکالے نا محمد رسول اللہ نے، وہ لوگ انہی میں سے تھے، اس کے بعد فرمایا وآخرین منہم لما یلحقوا بہم، اور دوسرے بھی ہیں انہی میں سے، ان میں بھی بھیجا ہے اللہ نے اپنے اس رسول کو، اس کی بعثت ان کی جانب بھی ہے، آخرین جو ابھی ان میں شامل نہیں ہوئے، وآخرین منہم لما یلحقوا بہم وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے حکمت والا، یہ آخرین سے مراد ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں جو دوسری اقوام آ کر شامل ہیں، اور یہ نقشہ بالکل سمجھیے جیسے ایٹم کا سٹرکچر ہوتا ہے، ایک نیوکلیس اور اس کے گرد جو ہے جو نیوٹرون جو الیکٹرونز ہیں وہ مختلف جو ہے مدار ہیں جن میں کے چکر لگا رہے ہیں، نیوکلیس ہے امیین پر مشتمل، انہی میں سے حضور تھے، انہی کی زبان میں یہ قرآن نازل ہوا، وہ ہے اصل نیوکلیس اس امت کا، لیکن اس کے گرد اب الیکٹرونز جو ہے وہ ایرانی آ گئے، وہ بربر آ گئے، رومی آ گئے، ہندی آ گئے، آتے چلے گئے، اور ابھی اللہ جانے اللہ کس قوم کو قبول فرما لے اور اس کے ہاتھ میں اپنا جھنڈا تھما دے، اس لیے کہ واقعہ یہ ہے کہ مایوسی بڑھتی جا رہی ہے کہ شاید موجودہ مسلمان اقوام جو دنیا کی ہیں ان سے کسی خیر کی کوئی توقع شاید نہیں ہو سکتی، ہم شاید اب کنڈمڈ ہیں اللہ کی طرف سے کہ شاید اب آخری کو عذاب ہی آیا چاہتا ہے، واللہ عالم، یہ کیفیتیں آتی رہتی ہیں، انقباض بھی ہوتا ہے، شرح بست جو ہے وہ بھی، اور کبھی قبض بھی ہوتا ہے، مایوسی بھی کبھی غلبہ کرتی ہے، حالات جو ہیں بہت ہی زیادہ مایوس کن، لیکن اللہ کی قدرت سے کیا بعید ہے، اس نے پہلے تاتاریوں کے ہاتھوں پٹوایا، ان امیین کی مرمت کرائی، ایسی مرمت کے تاریخ میں یاد رکھی جائے، اور پھر انہی کے ہاتھ میں اپنے دین کا جھنڈا دے دیا، والعزیز الحکیم ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہے گا دے گا، یا جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، وہ بڑے فضل والا ہے، تو تاریخ میں پہلے بھی ہوا ہے، ہے آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو سلم خانے سے، اور سورہ محمد کی تو آخری آیت یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان تتولوا یستبدل قوماً غیرکم، تم پیٹ دکھاؤ گے تمہیں ہٹائے گا کسی اور کو لے آئے، اب اس کے بعد جیسے سورہ صف میں ایک نشان عبرت یہود کی تاریخ بیان کی تھی، اب ان کو نشان عبرت کے طور پر لائے ہیں کتاب کے ضمن میں، انہیں بھی تورات دی گئی تھی اے مسلمانوں جیسے تمہیں قرآن دیا گیا، لیکن انہوں نے اس کی ذمہ داری کو نہ نبھایا، مبادہ تم بھی انہی کی طرح ہو جاؤ، ان گدھوں کی طرح جن پر کتابوں کا بوجھ لدا ہوتا ہے، اس لیے کہ جو کتاب سے استفادہ نہیں کرتے، محض ایک زوم ہے کہ ہم حامل قرآن ہیں، اور ویسے علامہ اقبال نے 100% صحیح کہلوایا ابلیس کی زبان سے کہ جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے، وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین، جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضہ ہے پیران حرم کی آستی، مجھ سے کوئی شے چھپی ہوئی نہیں ہے، میں جانتا ہوں، تو وہی کردار ہے جو ہم نے ثابت کیا کہ ہم نے انہی کے نقش قدم کو اختیار کیا ہے، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها، مثال ان لوگوں کی کہ جو حامل تورات بنائے گئے تھے، حمل کہتے ہیں حمال بوجھ اٹھانے والا،
جن پر بوجھ ڈالا گیا تھا تورات کا، اس لیے کہ کتاب کا حامل ہونا ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی، بہت بڑی ذمہ داری ہے، یہ بہت بھاری بوجھ ہے. اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، یہ بھاری ذمہ داری. جو حامل بنائے گئے ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا، پھر انہوں نے اسے نہ اٹھایا، ذمہ داری کو ادا نہ کیا. كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا، اس گدھے کی سی مثال ہے جس پر کتابوں کا بوجھ لدا ہوا. بِئْسَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ، بری ہے مثال اس قوم کی جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا. یہ تکذیب عملی ہے، تکذیب قولی نہیں ہے. تورات کو یہود نے کبھی نہیں جھٹلایا زبان سے، عمل سے جھٹلایا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. قل یا ایھا الذین ھادوا، اے نبی ان سے کہیے، اور یہاں اس وقت اپنے آپ کو مخاطب سمجھیے، قل یا ایھا الذین آمنوا، اس لیے کہ اللہ کی بات تو نہیں بدلتی. لن تجد لسنۃ اللہ تحویلا، اللہ کے کلمات تو اٹل ہیں. لہذا قل یا ایھا الذین ھادوا، کہہ دیجئے وہ لوگوں جو یہودی ہوئے، ان زعمتم، اگر تمہیں یہ زعم ہے، انکم اولیاء للہ من دون الناس، کہ تم اللہ کے خاص دوست ہو، محبوب ہو، چہیتے ہو، لاڈلے ہو، ابناء اللہ و احباؤہ ہو، اگر تمہارا یہ گمان ہے لوگوں کو چھوڑ کر، لوگوں سے اللہ کا رشتہ نہیں ہے، وہ تو جینٹائلز ہیں، ہم ہیں، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، یہ ان کا قول تھا. اگر اس پر تمہارا واقعی گمان ہے تو پھر فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، تو اگر سچے ہو تو تمہیں موت کی تمنا کرنی چاہیے. پھر دوست سے قرب حاصل کرنا چاہتا انسان یا بہت وصال کا خواہش مند ہوتا یا ہجر کا. ولا یتمنونہ ابدا بما قدمت ایدیہم، اور یہ ہرگز نہیں تمنا کریں گے اس کی، ہرگز ہرگز، ابدا بما قدمت ایدیہم، بسبب اپنے دونوں ہاتھوں کی کمائیوں کے جو آگے بھیجا ہوا. انہیں معلوم ہے کیا اعمال کیا کرتوت ہیں. واللہ علیم بالظالمین، اللہ ان ظالموں سے خوب واقف ہے. قل ان الموت الذی تفرون منہ، کہہ دیجئے وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو، فانہ ملاقاتکم، وہ تم سے ملاقات کر لے گی. کہاں بھاگو گے، وہ سامنے آن کھڑی ہوگی. ثم تردون الی عالم الغیب والشہادہ، پھر تمہیں لوٹا دیا جائے گا اس ہستی کی طرف جو کھلے اور چھپے، حاضر اور موجود اور غائب، سب کی جاننے والی ہے. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر وہ تمہیں جتلا دے گا جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے. دوسرا رکوع اس سورہ مبارکہ کا آج ہم نہیں پڑھ رہے، صرف ایک جملے میں اشارہ کر رہا ہوں کہ اس کا ربط و تعلق کیا ہے. در حقیقت اس حزب اللہ کا ہفتے وار اجتماع ہے یہ جمعہ کا نظام. مطلوب یہ ہے کہ کوئی نائب رسول ممبر رسول پر کھڑا ہو کر وہی کام کرے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، تاکہ اس حزب اللہ کو اپنے جو بنیادی تصورات ہیں، اپنی جو آئیڈیالوجی ہے، وہ تازہ ہوتی رہے، اپنے ہدف ذہن میں تازہ ہوتے رہے. جذبات کے اندر اگر کہیں سرد مہری آ گئی ہے، پھر اس کے اندر ایک جذبے کے نرارت پیدا ہو جائے. یہ گویا کہ اثر نو چارج کرنے کے لیے اس حزب اللہ کے اراکین کو، کہ جو اللہ کے دین کے غلبے کے لیے سربکف ہو کر میدان میں آ گئے ہو، یہ عمل ہے جسے دوام عطا کر دیا گیا کہ کوئی نائب رسول ممبر رسول پر کھڑا ہو اور وہی کام کرے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اس لیے جمعہ کے نظام کی اصل شے جو ہے وہ خطبہ جمعہ ہے. ارادہ تھا اس کے بعد سورہ منافقون کو بھی شامل کرنے کا، لیکن اسے میں چھوڑ رہا ہوں. اب سورہ تغابن کا بڑا تیزی کے ساتھ ہم صرف جائزہ لیں گے. یہ چونکہ ایمان کے موضوع پر جامع ترین سورت ہے قرآن مجید کی. ویسے تو ایمان اصل میں موضوع ہے مکی سورتوں کا، مدنی سورت میں تو ایمان کے تقاضے آئے ہیں، وہ چاہے قوانین ہوں، احکام ہوں، حلال و حرام کے ضوابط ہوں، فرائض کیا ہیں، پھر جہاد ہے، قتال ہے، انفاق ہے. لیکن یہ ہے کہ یہاں پر 18 آیات میں ایمان کا خلاصہ ہے. پہلے رکوع کی 10 آیات، 7 میں ایمانیات ثلاثہ کی نریشن ہے، کلام خبریہ، اللہ کی شان یہ ہے، اللہ کی صفات یہ ہے، رسالت کے باب میں لوگوں کو یہ ٹھوکر لگی ہے، آخرت کے بارے میں یہ مغالطہ ہو گیا ہے، کلام خبریہ ہے. لیکن اس کے بعد 3 آیات میں وہ کلام انشائیہ، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. اس کے بعد جو دوسرے رکوع کی 8 آیات ہیں، 5 آیات میں ایمان کے مثمرات و ثمرات و نتائج، جو میں نے اشارہ کیا تھا کہ ثم استقاموا کی شرح یہاں آ جائے، کہ کیا تقاضا ہے اس کا اللہ کو اپنا رب اور اپنا لارڈ اور اپنا مالک مان لینے کا.
اس کا تقاضا کیا ہے، اور پھر تین آیات میں ان تقاضوں کو پورا کرنے کی پرزور دعوت. یہ 18 آیات کا تجزیہ ہے. اب پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. لہ الملک، بادشاہی اسی کا حق ہے، ڈی فیکٹو بھی اسی کی ہے، ڈی جیورے بھی اسی کی ہے. ولہ الحمد، کل حمد و ثنا بھی اسی کی ہے. وہو علی کل شیء قدیر، وہ ہر شے پر قادر. هو الذی خلقکم، وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا بنایا. فمنکم کافر ومنکم مومن، تو کوئی تم میں سے کافر ہے کوئی مومن ہے. واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ دیکھ رہا ہے. یعنی مومنوں کو ان کا حق مل جائے گا، کافروں کو ان کی سزا مل جائے گی، اللہ دیکھ رہا ہے. خلق السماوات والارض بالحق، اس نے آسمان اور زمین پیدا فرمائے حق کے ساتھ. وہ بات جو کل میں نے کہی تھی، ربنا ما خلقت هذا باطلا، وہ ایک اسلوب تھا، یہ دوسرا اسلوب. وصورکم، اور تمہاری تصویر کشی کی. فاحسن صورکم، بہت ہی عمدہ نقشہ کشی کی. وإلیہ المصیر، اور اسی کی طرف لوٹ جانا ہے. یعلم ما فی السماوات والارض، وہ جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں اور زمین میں ہے. ویعلم ما تسرون وما تعلنون، اور وہ جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو. واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ تو تمہارے سینوں کی ان چیزوں سے بھی باخبر ہے جن کو تم خود نہیں جانتے. ایک تو یہ ہے جسے آدمی چھپاتا ہے لیکن جانتا ہے، جان بوجھ کر چھپا رہا. ایک وہ ہے سب کانشس مائنڈ کی چیزیں، انسان کے تحت شعور کے اندر جو کچھ لڑک کر رہا ہے، جو خواہشات اور تمنائیں آرزوئیں جن سے انسان خود بھی آگاہ نہیں ہوتا بسا اوقات، اللہ کے علم میں تو وہ بھی. اب یہ چار آیتوں میں توحید کا اور اللہ کی ذات و صفات کا بیان ہوا، دو آیتوں میں رسالت. الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا تمہارے پاس آ نہیں گئی خبریں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے؟ قوم ہود، قوم سمود، قوم عاد، قوم نوح. فذاقوا وبال امرہم، جب انہوں نے کفر کیا تو اپنے کیے کا بوال چکھ لیا، یعنی وہ ہلاک کر دیے گئے. ولہم عذاب علیم، اور اصل سزا تو آخرت کی ہے، دردناک سزا. ذالک بانہ، یہ اس لیے ہوا. کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، ان کے پاس ان کے رسول آتے رہے واضح تعلیمات کے ساتھ یا واضح نشانیوں کے ساتھ. فقالوا بشر یهدوننا، تو انہوں نے کہا کیا بشر انسان ہمیں ہدایت دیں گے؟ یعنی بشریت کو دلیل بنایا ان کی رسالت کو رد کرنے کے. یہ رسول کیسے ہو سکتے ہیں جب بشر ہیں؟ فکفروا، تو انہوں نے کفر کیا، اس بنیاد پر کفر کیا. وتولوا، اور پیٹ موڑ لی. واستغنى اللہ، تو اللہ نے بھی بے نیازی کے روش اختیار کی. واللہ غنی حمید، اللہ تو غنی اور حمید ہے ہی، یہ بے نیازی کا جامہ اس پر تو راست آتا ہی ہے اور کسی پر تو آتا ہی نہیں. اب یہاں نوٹ کر لیجئے، میں نے پرسوں کی اپنی گفتگو میں اشارہ کیا تھا، ایک ہی مرض ہے، رسالت اور نبوت اور بشریت میں تضاد محسوس کرنا. اس مرض کا ظہور ہوا اس وقت اس شکل میں کہ جن کے سامنے گوشت پوست کا انسان موجود تھا وہ بشریت کا انکار کیسے کرتے؟ وہ تو جانتے تھے محمد عبداللہ کے بیٹے، عبد المطلب کے پوتے، حمزہ کے بھتیجے، ابو طالب کے بھتیجے، آمنہ کے بیٹے، خدیجہ کے شوہر، فاطمہ کے باپ، جانتے تھے کہ نہیں جانتے تھے؟ وہ تو بشر سامنے تھا. بشریت کی بنیاد پر رسالت کا انکار، یہ رسول کیسے ہو سکتے ہیں جبکہ یہ بشر؟ یہی گمراہی آئی ہے پھر بعد میں، جو رسول مانتے ہیں انہوں نے بشریت کا انکار کر دیا، یہ رسول ہے تو بشر کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو گمراہی ایک ہے، بالکل ہم وزن، کوئی فرق نہیں ہے اس کے اندر، جہاں تک اس کی جو بھی شدت کا اور گہرائی اور گرائی کا تعلق برابر ہے، ظہور دو شکلوں میں ہو رہا ہے. اب دو آیتوں میں یہ رسالت کا مضمون آ گیا، اب تیس ایک آیت میں آخرت. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، ان کافروں کو یہ زوم ہو گیا ہے، یہ خیال خام لاحق ہو گیا ہے کہ یہ اٹھائے نہیں جائیں گے یا اٹھائے نہیں جا سکیں گے. قل بلا و ربی، کہہ دیجئے کیوں نہیں، اور مجھے اپنے رب کی قسم، لتبعثن، تم لازماً اٹھائے جاؤ گے. ثم لتنبؤن بما عملتم، پھر تمہیں جتلا دیا جائے گا جو کچھ کے تم نے کیا ہوگا. وذلک علی اللہ یسیر، اور یہ اللہ پر بہت آسان. یہ سات آیتیں ہیں. اب آ رہا ہے کلمہ فا کے ساتھ، جیسے کل میں نے سورہ حج کی آخری آیت میں توجہ دلائی تھی، یہ فا بڑا اہم ہوتا ہے. فآمنوا باللہ، فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر،
اور اس نور پر جو ہم نے نازل فرمایا یعنی یہ قرآن حکیم، واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن، وہ دن جس دن کی وہ تمہیں جمع کرے گا، جمع کرنے کے دن، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن. اس روز جو جیتا وہ جیتا، جو ہارا وہ ہارا، جو کامیاب ہوا وہ کامیاب ہوا، جو ناکام ہوا وہ ناکام. اصل کامیابی اس روز کی، اصل ناکامی اس روز کی. اور وہ کامیابی کیا ہے؟ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَل صَالِحًا يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، جو اللہ پر ایمان لائے گا اور عمل کرے گا اچھے، اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں کو دور کر دے گا. وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، اور انہیں ان باغات میں داخل کرے گا جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، جن میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. ذلک الفوز العظیم، یہی بڑی کامیابی. اور ناکامی کیا ہے؟ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیہا وبئس المصیر، اور جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو، وہ ہوں گے آگ والے، اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. پہلا رکوع ختم ہوا. دوسرے رکوع کی پہلی پانچ آیات میں ایمان کے پانچ ثمرات. پہلا نتیجہ وہ ہے جو سورہ حدید میں آ چکا ہے تفصیل سے یہاں اجمالاً. ما صاب من مصیبت الا باذن اللہ، کوئی مصیبت واقع نہیں ہو سکتی مگر اللہ کے اذن سے. ومن یؤمن باللہ، اور جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو، یہد قلبہ، اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے. واللہ بکل شیء علیم، اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. یہ ہدایت کس بات کی ہے؟ تسلیم و رضا. دیکھیے، ایک درجہ تو یہ ہے کہ بدل مختلف حالات میں یا صبر ہوگا یا شکر ہوگا. اللہ نے کچھ دیا ہے، شکر کیجئے. اللہ نے کچھ چھین لیا ہے، کوئی تکلیف پہنچا دی، صبر کیجئے. لیکن یہ ابتدائی منزل ہے. مقام صبر جو ہے اور مقام شکر، ان دونوں سے بلند تر ایک مقام ہے، اور وہ ہے مقام رضا. اللہ کی رضا پر راضی ہو جانا. اے اللہ، تجھے یہ راضی ہے تو میں بھی راضی. اس کے لیے بہترین شعر ہے مولانا محمد علی جوہر کا، جو بیٹی جب بیمار ہوئی تھی، ایک دفعہ جیل میں گئے، ایک بیٹی بیمار ہوئی، پیرول پر رہا ہوئے تھے اس کو دفن کرنے کے لیے، پھر جیل میں تھے کہ دوسری بیٹی اسی مرض کی شکار، تو جیل سے ایک نظم لکھ کر بھیج دی، جس کا آخری شعر یہ تھا کہ تیری صحت ہمیں منظور ہے، لیکن اس کو نہیں منظور تو پھر ہم کو بھی منظور نہیں. یہ ہے مقام رضا، مقام تسلیم و رضا، جس کے بارے میں اقبال نے جو بات کہی ہے، میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ پرشکو انداز تو ممکن ہی نہیں ہے. مولانا محمد علی جوہر کا شعر تو بہت پیچھے رہ جائے گا، لیکن سادگی میں بات تو وہی ہے. لیکن اقبال نے جو کہا ہے، برو کشید سے پیچا کے ہست و بود مرا، چہ اقدہا کے مقام رضا کشود مرا. اس مقام رضا نے تو میرے وہ عقدے حل کیے ہیں، یہ پیچا کے ہست و بود سے نکال لیا. اب میں اس دنیا میں نہیں رہتا ہوں، دنیا سے ماورا ہوں، اس کے بدلتے ہوئے حالات مجھ پر اثر انداز نہیں ہوتے. بہرحال یہ پہلا ہے، اب اس کی تفصیل میں جانے کا موقع نہیں. نمبر دو، واطیع اللہ واطیع الرسول، اطاعت کرو، حکم مانو اللہ کا، اس کے رسول کا. نہیں مانتے ہو تو دفع ہو جاؤ، پھر ایمان کا دعویٰ بیکار ہے، بے معنی ہے، لا یعنی، کوئی حقیقت ہی نہیں. اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، اگر تم پیٹھ دکھا دو گے، فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، تو جان لو ہمارے رسول کے ذمے صاف صاف پہنچا دینے کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں. آگے رسپانسبلٹی تمہاری ہے. یو ول بی ہیلڈ رسپانسبل، تم اکاؤنٹیبل ہوگے آن دی ڈے آف ججمنٹ. رسول نے بات پہنچا دی، وہ فارغ ہوئے، بری. نمبر تین، اللہ لا الہ الا ہو، علی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بس اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے اہل ایمان. اسباب پر توکل نہ رہے، وسائل و ذرائع اور اسباب مادی فراہم کرو، استعمال کرو امکانی حد تک، لیکن تکیہ ان پر نہ ہو، بھروسہ ان پر نہ ہو، توکل صرف ذات باری تعالیٰ پر، اسباب پر نہیں، مسبب ان اسباب پر. نمبر چار، اب یہ علائق دنیاوی آ گئے، وہ محبتیں، وہ بار بار جن کا ذکر ہوا ہے، ان کے بارے میں قرآن کا نقطہ نظر بڑا عجیب ہے. ایمان دل میں آ جائے گا تو ان کی محبتوں کے پردے میں دشمنی نظر آنے لگے گی. بیوی کی محبت مجھے غلط راستے پر نہ لے جائے، بچوں کی محبت اور ان کا لاڈ پیار، کہیں میں ان کو بھی برباد نہ کروں اور کہیں ان کی محبت مجھے برباد نہ کرے. ان کے لیے اور ان کی رضا جوئی کے لیے اور ان کو ان کی فرمائشیں پوری کرنے کے لیے حرام خوری، ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلوانے کے لیے رشوت،
اور سارے غلط ہتھکنڈے یہ انسان کر رہا ہے. گویا کہ یہ محبت کے پردے میں دشمنی ہو رہی ہے, عداوت ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اہل ایمان, تمہاری بیویوں اور اولاد میں سے کچھ تمہارے دشمن مصبر ہیں, چھپے ہوئے ہیں, گھات میں ہیں, بچ کر رہو, بی آن دی الرٹ, اپنی حفاظت کرو. فاحذروہم, ان سے بچ کر. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. لیکن گھر کی زندگی کو تم میدان جنگ کا نقشہ نہ بنا دو, بلکہ یہ کہ درگزر کرو. اگر تم درگزر کرو, معاف کر دیا کرو, اور کچھ نظر انداز بھی کیا کرو, چشم پوشی سے کام لیا کرو, تو اللہ بھی غفور اور رحیم. یہ نہیں کہ ہر وقت ڈنڈا ہاتھ میں ہے اور ڈانٹ ڈپٹ اور لڑائی ہو رہی ہے, اس سے بغاوت وجود میں آتی ہے. لیکن خود اپنے آپ کو پوری طرح محفوظ رکھو. ان کی تربیت کے لیے سردی گرمی دونوں چاہیے گے, نرمی بھی چاہیے گی, محبت بھی درکار ہوگی, اور کبھی سرزنش بھی درکار ہوگی. لیکن یہ کہ اپنا تحفظ پہلے, قو انفسکم, بچاؤ پہلے اپنے آپ. پانچویں چیز, اموال, ان کے بارے میں نقطہ نظر. انما اموالکم واولادکم فتنہ, تمہارے یہ اموال و اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے, آزمائش ہے, انہی میں آزمائے جا رہے ہیں کہ دیکھتے ہو اس پرڑے کو نیچے کرتے ہو یا اس کو کرتے ہو, اسی میں تو سارا کھیل ہے. اس ڈنڈی کے ادھر یا ادھر ہونے ہی پر سارا دار و مدار ہے, فلاح کا اور یا تباہی اور بربادی کا. واللہ عندہ اجر عظیم, اور اللہ ہی کے پاس ہے بہت بڑا اجر. اولاد یہاں پر دونوں جگہ پر لائی گئی, پہلی آیت میں بھی انما ازواجکم واولادکم عدو لکم, پھر مال کے ساتھ بھی بریکٹ کیا. اس کی وجہ کیا ہے کہ اولاد کو انسان واقعتاً اپنا ایسٹ بھی سمجھتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے یہ میرے مستقبل کا سہارا بننے والے ہیں, چاہے بعد میں وہ بالکل کورا جواب دے جائیں اور بوڑھے والدین کے لیے ان کے پاس کوئی وقت تک نہ ہو ان سے ملنے کا, لیکن ابتداءً انسان سمجھتا ہے یہ بھی میرا ایسٹ ہے. بہرحال یہ پانچ آیات ہیں, ایک ایک آیت میں ایمان کا ایک ایک ثمرہ کھول کر بیان کرتی ہے. اب فا سے پھر کلام آیا, فتق اللہ مستطاع, بس تقوی اختیار کرو اللہ کا جتنا بھی تمہارے حد امکان میں ہے, حد استطاعت میں ہے. وسمعوا واطیعوا, اور سنو اور اطاعت کرو. یہ سننا اور اطاعت کرنا پہلے کس کا ہے؟ اللہ کا اور اس کے رسول کا. ان کے بعد جو بھی نظام خلافت علی منہاج النبوت کا قائم ہوا, ابو بکر, عمر, عثمان, علی, حسن رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے لیے سمع و طاعت. اس کے بعد اگر وہ نظام درہم برہم ہو گیا, اس کو قائم کرنے کے لیے اب حزب اللہ کو اثر نو, اب دوبارہ آرگنائز کرنا ہوگا. چھپر کھڑا ہے تو کھڑا رکھو, گر گیا ہے تو دوبارہ اٹھاؤ. دین قائم ہے تو قائم رکھو, آندھیاں آ رہی ہیں تو اس کی تنابوں کو کھینچ کر رکھو, اس کے کھونٹوں کو مضبوط رکھو, خیمہ گر نہ جائے. لیکن گر گیا ہے تو اب اسے اٹھاؤ. اثر نو, دو ہی شکلیں ہیں. اگر خلافت علی منہاج النبوت کا نظام قائم ہے تو جو بھی سربراہ ہے اس نظام کا, اس کے ساتھ سم و طاعت ہوگی, اور اگر نہیں ہے تو حزب اللہ دوبارہ آرگنائز کرنی ہوگی. اس کے لیے پھر وہ سم و طاعت فی المعروف کی بیعت کی جائے گی. دو شکلوں کے سوا تیسری کوئی شکل نہیں. یہی وجہ حضور نے فرمایا, حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے اور مسلم شریف کی روایت ہے, کہ مم ماتا, جو شخص مرا مسلمان اس حال میں, ولیس فی عنقہ بیعت, کہ اس کی گردن میں بیعت کا قلادہ نہ تھا, فقد مات میتت الجاہلیہ, وہ جاہلیت کی موت مرا ہے, اسلام کی موت نہیں مرا. اس لیے کہ نظم جماعت یا اسلامی نظام ہے, اس کے سربراہ سے بیعت. نہیں ہے, اس کو قائم کرنے کے لیے جماعت بناؤ, اثر نو اس حزب اللہ کی تشکیل کرو, پھر وہ جہاد کے مراحل سے گزرو. یہ بھی تو کسی کی سربراہی کے بغیر نہیں ہوگا, کسی کی قیادت کے بغیر نہیں ہوگا, اس سے وہ بیعت سمو تعال. فاسمعوا واطیعوا وانفقوا خیرا لانفسکم, خرچ کرو, کرو. وہی جو سورہ حدید سے بات چلی تھی, آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے, الہ کلمۃ اللہ کے لیے لگاؤ اپنی جانیں, کھپاؤ اپنے مال. ومن یوق شح نفسہ فاولئک ہم المفلحون, اور جو بچا لیا گیا اپنے جی کے لالچ سے, وہی ہے جو فلاح پانے والے ہیں. آخری منزل مراد تک وہی پہنچ پائیں گے. ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعف لکم, اگر تم اللہ کو قرض حسنا دو گے. دیکھیے سورہ حدید کی قامت کے مضامین دوہرا کر آ گئے, جہاں سے چلے تھے وہیں ہماری بات پہنچ گئی, سورہ حدید اور یہ سورہ تغابن کی حد تک, اگرچہ ایک حصہ اس مضمون کا بھی سورہ تحریم میں بھی آنا ہے. بہرحال اگر تم اللہ کو قرض حسنا دو گے
یضاعف لکم، وہ اس کو تمہارے لیے دگنا بھی کرے گا اور تمہاری گناہوں کا کفارہ بنا دے گا، بخش دے گا تمہیں۔ واللہ شکور الحلیم، اللہ قدردان بھی ہے اور حلیم ہے، فوراً نہیں پکڑتا، مہلت دیتا۔